گردن کو جھکائے ہوئے ایک ہی تو ولی ہے ہر گام سجدے کی تمنا ہے جب ہی کو یہ کس کا در نوز ہے یہ کس کی گلی ہے دیدار ذوالجلال ہے پیران پیر کا اللہ کا ہاتھ ہاتھ ہے پیران پیر کا جلوہ نما ہے غوث کی صورت پہ مصطفیٰ قرآن پاک چہرہ ہے پیران پیر کا ہوتا ہے سالکوں کے لیے خضر ہی رہبر لیکن خضر مرید ہے پیران پیر کا لیکن خضر مرید ہے صفدر نہیں ہے خوف جہنم کی آگ کا سگوں میں آستانہ پیران پیر کا صفدر نہیں ہے خوف جہنم کی آگ کا سگوں میں آستانہ پیران پیر کا تاجا تختا والے میران تے تو ہر دم لین خیراتوں تیری دید سعید دی خاطر جاگڑ کئی کئی راتوں نام تیرے دا ورد پکایا اسی چھڑ کے سوم سلاتاں لا جا والیا لاج نباوی لج پول نے پوچھ دے جاتا یا میرا میری لج رکھ دے یا میرا میری لج رکھ دے میری عرض سنے Show me.